अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त वसीम लर्निंग विद वसीम में आपकी खिदमत में हाज़िर है, इस दुआ के साथ कि सेविंग करें, इन्वेस्टमेंट करें और खुश रहें। तो आज का मेरा टॉपिक थोड़ा सा हट के है। बेसिकली इस वक्त मैं टर्की में हूँ, इस्तांबुल में, इनकी हाया सोफिया मॉस्क के अंदर। तो मेरे जहन में एक ख़्याल आया कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं ट्रैवल और विज़िट के हवाले से जो कि सेविंग के ऊपर भी इम्पैक्ट डालती हैं, तो वो मैंने चाहा कि मैं आपसे भी शेयर कर लूँ। तो आज के मेरे प्रोग्राम का नाम है सेविंग मनी वाइल यू आर इन ट्रैवलिंग। सो ये बड़ी अजीब सी चीज़ है। नॉर्मली ये एक छोटी सी चीज़ है, हम लोग कभी ख्याल नहीं करते कि हम लोग जब ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं तो उसमें हम सेविंग भी कर सकते हैं। और ये ऐसी सेविंग होती हैं कि जो हमारे ट्रैवल पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट भी नहीं डालती और ना ही किसी किस्म का हमें नुकसान देती हैं, बल्कि इंस्टेड हमारे पास कुछ सेविंग भी हो जाती है और इसको हम रीप्लान भी कर सकते हैं अपने नेक्स्ट विज़िट्स के लिए। सो चलते हैं टॉपिक के लिए, अपने नए टॉपिक के लिए, ट्रैवलिंग सेविंग मनी व्हेन यू आर इन ट्रैवलिंग। तो प्लीज़ मेरे साथ रहिए। तो हम साथ साथ एक इसका वर्चुअल टूर भी कर लेते हैं आया सोफिया का, ताकि आप थोड़ा सा एंजॉय भी कर सकें और ये थोड़ा सा टॉपिक आपका इंटरेस्टिंग भी हो जाए और आप इसमें एक एंजॉयमेंट के साथ साथ कुछ सीख भी सकें, जो कि मेरा एक मोटो है कि लर्निंग विद वसीम। जो मुझे आता है वो आप भी सीखें और उसमें जो अच्छी चीज़ें हैं वो आप मुझसे सीखें, और ऐसी चीज़ें जिसमें मेरी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है मुझे उसमें आपकी तरफ से कमेंट्स चाहिए होंगे, आपकी तरफ से फ़ीडबैक चाहिए होगा, ताकि मैं उसको मज़ीद बेहतर बना सकूं और आपकी खिदमत में पेश कर सकूं। तो साथ साथ हम अब वर्चुअल टूर पे भी चलते हैं और उसके साथ साथ हम कुछ सीखते भी हैं। तो कम टू द पॉइंट, सेविंग मनी वाइल यू आर इन ट्रैवलिंग। ट्रैवलिंग के नॉर्मली हमारे 2 या 3 मकासद होते हैं। आम तौर पे हम ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं एज अ टूरिस्ट, या फिर हम लोग ट्रैवलिंग कर रहे होते हैं अपने मुख्तलिफ बिज़नेस के लिए, जॉब्स के लिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज मेम्बर से मिलने के लिए, अपने दोस्तों से मिलने के लिए। और इसी तरह हमारे ये ट्रैवल्स जो हैं वो हमारे सिटी बेस्ड भी हो सकते हैं, कंट्री बेस्ड भी हो सकते हैं, मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के भी हो सकते हैं और मुख्तलिफ़ सिटीज़ के भी हो सकते हैं। तो अगेन ये जितने भी हम ट्रैवल करें, जहाँ जहाँ हम ट्रैवल करें, हम वाइसली अपनी मनी को सेव करें अपने पैसे को। उसका फ़ायदा ये होगा कि हमारी सेविंग भी हो रही होगी और हम एंजॉय भी कर रहे होंगे, उसमें हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा। हम बड़े आराम के साथ अपनी सेविंग कर रहे होंगे, कोई हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा होगा, बल्कि इवन हम सम केसेस में हम ज़्यादा एंजॉय कर रहे होंगे। सो लेट्स मूव टू द पॉइंट्स। इस वक्त मैं आपसे कुछ पॉइंट शेयर करूँगा और डेफिनेटली मैं मुख्तलिफ़ जगहों में मेरा विज़िट होगा तो मैं वहाँ का वर्चुअल टूर भी करवाता रहूँगा और साथ साथ आपको दूसरे पॉइंट्स भी बताता रहूँगा, ताकि आप भी उसी तरह उसको प्लान कर सकें। और मज़े की बात यह है कि ये सब जो मैं आपसे शेयर करूँगा ये मेरा ज़ाती एक्सपीरियंस भी होगा। सो ये ऑन ग्राउंड रियलिटीज़ होंगी, ऐसा नहीं होगा कि मैं आपको हवा में सिर्फ एक लेक्चर दे दूँ। सो कम टू द पॉइंट, जब भी आप ट्रैवल करें तो उसमें कुछ स्टेप्स को मद्देनज़र रखें और उनको मद्देनज़र रखते हुए आप अपने ट्रैवल को प्लान करें। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो ये है, जिस पर मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर देता हूँ और सेविंग के हवाले में आप जानते ही हैं कि हर वक्त मैं उस पर ज़ोर देता हूँ, वो ये है कि अपना प्लान प्रॉपर करें, कॉम्प्रिहेंसिव प्लान करें। ऐसा प्लान करें जो कि ना सिर्फ आपके लिए फ़ायदेमंद हो, बल्कि आपकी इन्वेस्टमेंट को भी सेव करे, आपकी सेविंग भी करे। सो एक अच्छा प्लान ऐसा प्लान होता है जो कि रिटन डाउन हो, जिसमें आपने अपने ट्रैवल के पूरे पॉइंट राइट डाउन किए हों कि आपने कहाँ कहाँ घूमना है, क्या क्या करना है, कौन कौन सी इंजॉयमेंट करनी है, और उसके साथ साथ उसमें सेविंग का एक फैक्टर भी मौजूद हो। आपको ये भी पता हो कि आपने किस तरह सेव करना है, कहाँ कहाँ सेव करना है और कैसे सेव करना है। दूसरी चीज़ ये है कि जब आप सेविंग की तरफ जाएंगे तो ये आपने जहन में रखना है हमेशा कि आप जब भी कोई भी प्लान करें उसको फ्रेंडली, इकोनॉमिक फ्रेंडली, बजट फ्रेंडली बनाएं। उसको ऐसा बनाएं कि उसमें एक पूरा एस्पेक्ट मौजूद हो
کہ آپ کیسے سیو کر سکتے ہیں, کس طرح سیو کر سکتے ہیں, کون سی جگہیں, کون سی ایونیوز ہیں جس میں آپ پراپرلی اس میں سیو کر سکتے ہیں. سو یہ چیزیں آپ کے پلان کے اندر موجود ہونی چاہیے, یہ بہت ضروری ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ جب آپ نے اپنا بجٹ بنانا ہے تو اس میں کچھ چیزوں کا یہ خیال رکھیں کہ جب آپ کوئی ہوٹلز لیتے ہیں یا کوئی ایئر لائنز لیتے ہیں تو وہاں آپ کا امتحان شروع ہو جاتا ہے. آپ نے پلان کیا جانے کا, ٹھیک ہے, آپ نے پہلا اسٹیپ پورا کر لیا, پلان کو آپ نے رائٹ ڈاؤن کر لیا. اب باری آتی ہے کہ آپ جب پلان کر رہے ہیں تو یہ سوچنا بہت ضروری ہے کہ آپ جب جا رہے ہیں کیا وہ آف سیزن ہے یا پیک سیزن ہے. اگر تو آپ ایز اے ٹورسٹ جا رہے ہیں اور آپ پیک سیزن میں جاتے ہیں تو آپ ڈیفینیٹلی زیادہ پے کریں گے اور انجوائے کم کریں گے کیونکہ رش بہت ملے گا. تو تھوڑا سا آپ اس کو ایک عقل مندانہ طریقے سے, وائسلی طریقے سے اگر آپ مینیج کر لیں گے تو کیا ہوگا کہ آپ آف سیزن میں جائیں گے یا پیک سیزن نہیں ہوگا تب جائیں گے تو اس میں آپ نہ صرف پیسے بھی اپنے سیو کریں گے بلکہ آپ انجوائے بھی زیادہ کریں گے. اب رہ گئی بات ہوٹلز کی اور مختلف ایریا جہاں آپ اسٹے کرنا چاہتے ہیں, تو آج کے دور میں ہمارے پاس بہت سارے آپشن موجود ہوتے ہیں. ہمارے پاس ہاسٹل کا آپشن موجود ہوتا ہے, ہمارے پاس گیسٹ ہاؤس کا آپشن موجود ہوتا ہے, ہمارے پاس B&B کا آپشن موجود ہوتا ہے, ہمارے پاس ایسے سویٹس کا آپشن موجود ہوتا ہے جو اکنامیکل ہوتے ہیں اور ان میں فیسلٹیز بھی ساری ہوتی ہیں. صرف وہ اتنے ویل نون نہیں ہوتے کہ بہت بڑے بڑے ناموں والے ہوں, اور اس میں ہم اچھی خاصی سیونگ کر سکتے ہیں. اس میں جب ہم پلان کریں تو ہم ان جیسے ڈیسٹینیشن پوائنٹس کو ترجیح دیں اور اس میں پھر ہم اپنا پورا کا پورا توجہ کے ساتھ اپنے بکنگ کرائیں. تو ایڈوانس بکنگ ہو ہماری تاکہ ہمیں یہ پیسے سیو ہو سکیں. دوسری بات ہے ایئر لائنز. جب آپ ایئر لائنز, ٹرینز یا کوئی بھی ٹرانسپورٹیشن موڈ یوز کرتے ہیں اور اس پہ بھی آپ ایڈوانس میں جاتے ہیں تو آپ ایک طرح سے اپنی سیونگ کر رہے ہوتے ہیں. کیوں کہ آپ جب ایک مہینہ پہلے, 15 دن پہلے یا 20 دن پہلے ٹکٹ لیں گے اور سیم ڈے ٹکٹ لیں گے تو آپ کو سیم ڈے والا ٹکٹ بہت زیادہ ہائی پرائس پہ ملے گا, جو کہ آپ اگر پراپر پلان کر کے تھوڑا سا پہلے لے لیں گے تو وہ آپ کو بڑی ریزنیبل پرائس پہ مل جائے گا. سو اگین آپ کی کوئی بھی موڈ ہو کمیونیکیشن ٹرانسپورٹیشن کا, اس کو آپ فرینڈلی رکھیں, اس کو آپ پہلے سے پلان کر لیں اور اس کو پہلے سے بک کر لیں تاکہ وہ آپ کو ایک کنسیشنل ریٹ پہ مل سکے. اس کے بعد آتی ہے آپ کی ٹرانسپورٹ. تو جب لوکل ٹرانسپورٹ آپ یوز کرتے ہیں تو یہاں یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جب کبھی بھی آپ پرائیویٹ ٹرانسپورٹ یوز کریں گے وہ بڑی آپ کو ایکسپینسو پڑے گی اور مہنگی ملے گی, جبکہ یہی چیز اگر آپ پرائیویٹ کی جگہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کرتے ہیں ان جگہوں میں جو کہ بسز کی صورت میں ہو سکتی ہیں, میٹروز کی صورت میں ہو سکتی ہے, ٹرام ویز کی صورت میں ہو سکتی ہیں, تو وہ آپ کو نہ صرف کنسیشنل ملیں گی بلکہ اس میں آپ کو انجوائے کرنے کا موقع بھی زیادہ ملے گا اور سیونگ مفت کی ہوگی. سو اس میں آپ کو ایک لوکل ٹچ بھی ملے گا, آپ لوکل ایٹماسفیئر سے بہت زیادہ قریب بھی ہوں گے تو آپ انجوائے زیادہ کریں گے. ان دا سیم مینر آخری چیز آ جاتی ہے آپ کا فوڈ اسٹف. جب کبھی بھی آپ اپنا فوڈ اسٹف لیں تو اٹس بیٹر کہ آپ اس کا ایک پروپورشنیٹ لوکل کلچر کے اوپر ضرور رکھیں, کیونکہ دیکھیں جب آپ لوکل فوڈ استعمال کرتے ہیں, آپ لوکل فوڈ لیتے ہیں تو نہ صرف وہ آپ کو ان ایکسپینسو اور سستا ملتا ہے بلکہ وہ آپ کو ایک وہ لوکل ٹچ بھی ملتا ہے, ایک لوکل اس میں شامل ہوتی ہے تو ایک آپ کو ورائٹی ملتی ہے. اس کی جگہ اگر آپ روٹین میں جس طرح آپ کی ملٹی نیشنل چینز یا بڑے بڑے ہوٹلز میں اپنا لنچ اور ڈنر اور میل لیتے ہیں تو وہ شاید آپ کو اتنا زیادہ ایک ڈفرینس نہیں پے کر سکے گا. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ ضرور ملٹی نیشنل چینز, ہوٹلز اور ان کا بھی فوڈ ٹرائی کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوکل فوڈ کو ضرور ٹرائی کریں, کیونکہ لوکل فوڈ کو جب آپ ٹرائی کریں گے تو وہ آپ کو ایک لوکل ٹچ دے گا اور ایک لوکل آپ کو انجوائمنٹ ملے گی. تو آپ نے ٹرانسپورٹ کا بھی ایک پروپورشن جو رکھنا ہے وہ لوکل ٹرانسپورٹ کا زیادہ رکھنا ہے انسٹیڈ آف پرائیویٹ ٹرانسپورٹ کا. پبلک ٹرانسپورٹ آپ نے زیادہ یوز کرنی ہے. دوسرا یہ کہ جب فوڈ آپ نے کرنا ہے وہ بھی آپ نے اسی طرح کرنا ہے کہ آپ نے فوڈ کو جو آپ کا فوڈ ہے وہ لوکل فوڈ زیادہ یوز کرنا ہے. تو یہ کچھ پوائنٹس تھے جو میں آج آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا. اس کے ساتھ ہی ہمارا ورچوئل ٹور جو ہے آیا صوفیہ کا وہ بھی آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا ہے. تو آج کے پروگرام میں میرا خیال ہے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ ملتے رہیں گے اور مزید پروگرام بھی کرتے رہیں گے.
اور آپ نے بھی یہی کوشش کرنی ہے. یہاں یہ بتانا میں بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ پلیز آپ فیڈ بیک مجھے ضرور دیا کریں اور کمنٹس میں بتایا کریں کہ آپ کن چیزوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر ہیں اور کن چیزوں کو مزید بہتر کیا جا سکتا ہے، تاکہ ان ٹاپکس پہ بھی ہم آپ کے لیے مزید پروگرام بناتے رہیں اور آپ کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں، آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں، تاکہ آپ کو ایڈوائز کر سکیں. اور یہ ساری ہماری ایڈوائسز جو ہوں گی وہ ساری کی ساری ریالٹی بیسڈ ہوں گی، گراؤنڈ ریالٹی کی بیس پہ ہوں گی. یہ نہیں ہوگا کہ ہم آپ کو ہوا کے اندر ایک مشورہ دے رہے ہوں. سو پلیز ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارا پروگرام دیکھتے رہیے، ہمیں بتاتے رہیے کہ کیا چیزیں آپ کو پسند آئی ہیں اور کیا چیزیں آپ چاہتے ہیں کہ اس میں مزید امپروومنٹ ہو، اور کون سے وہ ٹاپک ہیں جس میں آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے مزید کام کر سکیں اور مزید کام کر کے آپ کو مزید اس میں ہم انفارم کر سکیں. شکریہ. اللہ حافظ.